बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम क्लास 6। कैसे है बच्चों? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे, अपना काम भी कर रहे होंगे। तो बच्चों, अभी हम उर्दू की क्लास शुरू कर रहे हैं। आज की उर्दू की क्लास में आप जो है एक बहुत ही अच्छी टॉपिक को पढ़ेंगे। बहुत इन्फॉर्मेटिव टॉपिक है। तो चलिए आप सब जो है अपनी किताबें खोलें और किताब में सफ़ा नंबर 24 जो है वो खोलें। आज का जो हमारा उन्वान है टेलीफ़ोन। इससे तो आप सब जो है बखूबी वाकिफ़ होंगे कि टेलीफ़ोन क्या है। आजकल मोबाइल फ़ोन्स है, ये भी टेलीफ़ोन का एक ज़रिया है जिसमें आप किसी दूर बैठे इंसान से आसानी से अपनी बातचीत जो है कर सकते हैं। किस तरह इसकी ईजाद हुई, किसने ईजाद किया और कैसे ईजाद किया, तो ये सब जो है हम इस उन्वान के अंदर पढ़ेंगे। तो चलिए बच्चों अपनी टॉपिक की तरफ आते हैं। सब अपनी सफ़ा को देखिए। 10 मार्च 1876 की तारीख़ी शाम थी। 10 मार्च 1876 की एक तारीख़ी शाम थी। ग्राहम बेल अपनी तजुर्बागाह में खड़ा टेलीग्राफ मशीन पर अपनी साथी को पैगामात भेज रहा था। उसका साथी बराबर वाले कमरे में खड़ा मशीन की गट गट की को अल्फाज में तब्दील कर रहा था कि ग्राहम बेल का हाथ मेज़ पर रखी हुई एक बैटरी पर लगा और बैटरी में से तेज़ाब छलक कर उसके कपड़ों पर आ गिरा। ग्राहम बेल ने कपड़े झटकते हुए अपनी साथी को पुकारा, मिस्टर वाटसन, ज़रा इधर तो आइए, मुझे आपकी मदद की ज़रूरत है। दरवाज़ा खुला और वाटसन साहब खुशी से नाचते हुए कमरे में दाखिल हुई और इससे क़बल कि ग्राहम बेल उनकी इस बेतहाशा खुशी की वजह मालूम करने के लिए कोई सवाल करती चीख कर बोली, मिस्टर बेल, मैंने आपकी आवाज़ सुन ली। बच्चों कह रही है कि मिस्टर ग्राहम बेल जो है अपनी तजुर्बागाह जहाँ पे वो तजुर्बे कर रहा था, टेलीग्राफ मशीन पर अपनी दूसरी साथी को कुछ पैगाम भेज रहा था। उसका साथी जो है वो भी सामने वाले बराबर वाले कमरे में खड़ा मशीन की गट गट को अल्फाज में तब्दील कर रहा था कि ग्राहम बेल का हाथ मेज़ पर रखी हुई एक बैटरी पर लगा और बैटरी में से क्या चीज़ उसके कपड़ों पर लगी? तेज़ाब उसके कपड़ों पर लगी, जिससे ग्राहम बेल ने अपने कपड़ों को झटकते हुए फिर अपनी साथी मिस्टर वाटसन को आवाज़ दी कि आप यहाँ पे तशरीफ़ लाइए। उसने जैसे ही दरवाज़ा खोला यानी वाटसन ने, तो वो खुशी से नाचते हुए बहुत खुशी से वो कमरे में दाखिल हुई। इससे पहले कि ग्राहम बेल उनसे इसकी इतनी ज़्यादा खुशी की वजह न पूछते, उन्होंने चीख कर बोले कि मिस्टर बेल, मैंने आपकी आवाज़ सुन ली। कहाँ भी सुन ली? दूसरे कमरे में। अभी वो वहाँ से निकले भी नहीं थी कि उसने उसकी आवाज़ सुन ली। ये किस वजह से, अभी हम पढ़ेंगे। ग्राहम बेल की समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि इसमें इस कदर खुश होने की क्या बात है, लेकिन वाटसन का दूसरा जुमला सुनकर वो भी खुशी से नाचने लगा। आवाज़ मशीन ही से आई थी, बिल्कुल वाज़ेह यानी बिल्कुल साफ़, एक एक लफ्ज़ बिल्कुल साफ़, आपकी असल आवाज़। इस तरह वो मुफीद यानी फ़ायदेमंद आला ईजाद हुआ जिसे हम टेलीफ़ोन के नाम से जानते हैं। टेलीफ़ोन दो यूनानी लफ्ज़ों टेली और फ़ोन से मिलकर बना है। टेली का मतलब दूर और फ़ोन का मतलब आवाज़ है। टेली का मतलब क्या है? दूर, और फ़ोन का मतलब क्या है? आवाज़। इस आले के ज़रिए बिजली की लहरें आवाज़ को बारीक तार के ज़रिए एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल करती है, बेचती है। टेलीफ़ोन के रिसीवर का एक सिरा आवाज़ को लहरों में और दूसरा लहरों को आवाज़ में मुंतकिल कर देता है। दो सिरे होते हैं, एक आपके कान से लगा हुआ होता है और एक आपके मुंह से। तो एक रिसीवर जो है आवाज़ की लहरों को और दूसरा जो है दूसरी लहरें जो है
وہ آپ کی آواز کو دوسری تک پہنچاتا ہے۔ ٹیلی فون کی افادیت سے کون واقف نہیں، یعنی ٹیلی فون کی فائدے سے کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو واقف نہ ہو، اس کو پتہ نہ ہو۔ جو بات پہل خط و کتابت کے ذریعے ہفتوں اور مہینوں میں ایک دوسرے تک پہنچ پاتی تھی، اب چند سیکنڈز میں ہو جاتی ہے۔ گھر میں ٹیلی فون ہو تو فوری طور پر ڈاکٹر، پولیس یا فائر بریگیڈ کو بلایا جا سکتا ہے۔ دور دراز ملکوں میں رہنے والے عزیزوں اور کاروباری لوگوں سے چند منٹوں میں رابطہ قائم کیا جا سکتا ہے۔ پہلے زمانے میں بچوں خط و کتابت کے ذریعے، یعنی خطوں کے ذریعے جو ہے ایک دوسرے کو اپنی پیغامات لوگ بھیجتے تھے، جس میں ہفتے اور مہینے لگ جاتے تھے اس کی پہنچنے میں۔ اب ٹیلی فون کی بدولت جو ہے آپ کسی کو جتنا بھی چاہے ملک سے دور ہو یا ملک کے اندر ہو، آپ جو ہے بلا سکتے ہیں اور اپنی پیغام کو بھی پہنچا سکتے ہیں۔ ابتدا میں ٹیلی فون کی تار کے دونوں سروں پر بیٹھی ہوئی دو ہی افراد گفتگو کر سکتے تھے، لیکن بعد میں ایک تار سے دو ہوئی، 2 سے 3، 3 سے 4 اور پھر یہ تعداد بڑھتی ہی چلی گئی، یہاں تک کہ اب ایک موٹی تار میں 4 ہزار باریک تار لپٹی ہوئی ہے۔ ان میں سے ہر ایک تار میں ایک پیغام دوڑ رہا ہوتا ہے۔ پہلے جو ہے دو افراد ہی 2 سروں پر بیٹھی ہوئی بات چیت کر سکتے تھے، لیکن پھر جو ہے اس کے بعد ایک تار سے 2 ہوئی، پھر اس کے بعد 3 اور اس کے بعد جو ہے یہ تعداد جو ہے بڑھتی ہی چلی گئی۔ اب ایک موٹی تار میں، ایک بہت موٹی تار میں ان 4 ہزار باریک تار جو ہے ایک ساتھ ملی ہوئی ہے۔ ان میں سے ایک تار میں ایک پیغام جو ہے وہ چل رہا ہوتا ہے۔ دور دراز کے علاقوں میں تار پہنچانے میں جو دقت تھی، ریڈیائی لہروں کی دریافت نے انسان کو اس سے بھی نجات دلائی۔ ریڈیو کی لہروں نے اب آپ کا یہ پیغام بجائے باریک تاروں پر سفر کرنے کی فضا میں سفر کرتا ہے۔ اس طریقے میں یہ بھی خوبی ہے کہ آپ چلتی ہوئی سواریوں، ریل، کار، ٹرک اور سمندری جہاز وغیرہ سے بھی اپنی مطلوبہ نمبر پر بات کر سکتے ہیں۔ اس سہولت کے بعد تو دنیا میں ٹیلی فونوں کی تعداد بہت زیادہ ہو گئی ہے۔ امریکہ تمام ملکوں میں اول نمبر پر ہے۔ امریکہ کے بعد جاپان اور پھر برطانیہ کا نمبر ہے۔ دور دراز ملکوں سے ٹیلی فون پر رابطہ قائم کرنے میں مصنوعی سیاروں نے بھی بڑا کام دیا ہے۔ ٹیلی فون کی ایجاد کو 100 سال سے زیادہ ہو گئی ہے۔ کتنی ہو گئی ہے؟ 100 سال سے زیادہ۔ اس 1 صدی میں سائنسدانوں نے اس میں بڑی دلچسپ اور مفید اضافے کی ہے۔ ترقی یافتہ ملکوں میں ایسے ٹیلی فون سیٹ عام ہیں جن میں ڈائل پر نمبر گھمانے کی بجائے مطلوبہ نمبر خالی ہونے کا مسئلہ بھی حل کر لیا گیا ہے۔ یعنی ٹیلی فون کی ایجاد کو ابھی 100 سال ہوئی ہے، اس میں اب جو ہے مزید ایجادات ہو رہی ہے، جتنی آسانی سے آپ لوگ کے لیے وہ اس میں آسانی ڈال رہی ہے کہ آپ آسانی سے یہ نمبر وغیرہ ڈائل کر سکیں۔ اب آپ بٹن دبا دیجئے، جیسے ہی مطلوبہ نمبر فارغ ہوگا آپ کا ٹیلی فون خود بخود آپ سے رابطہ قائم کر لے گا۔ یہی نہیں بلکہ آپ چاہیں تو پیغام محفوظ کرنے والا بٹن دبا کر گھر سے نکل جائیے، شام کو واپسی پر ایک بٹن دبانے پر آپ کا ٹیلی فون سارے پیغامات سنا دے گا، اور اگر آپ چاہیں کہ وہ بجائے پیغام محفوظ کرنے کے بعد فوراً آپ کو پہنچا دے تو یہ بھی ممکن ہے۔ اگر آپ کسی دریا کے کنارے بیٹھی مچھلیاں پکڑ رہے ہیں تو جیب میں پڑی ہوئی ٹیلی فون پر ساری گفتگو ہو سکتی ہے۔ ایسے ٹیلی فون بھی ہیں جن پر 3 مختلف ملکوں میں بیٹھے ہوئے افراد اپنا مشترکہ اجلاس منعقد کر سکتے ہیں۔ ان ساری سہولتوں کے بعد ٹیلی فون استعمال کرنے والوں کی بس ایک ہی حسرت رہ گئی کہ مخاطب سامنے ہو تو گفتگو کے ساتھ ساتھ اس کا چہرہ بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اب یہ بھی مسئلہ بھی حل ہوا ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ اب پھر ایک ایسا آلہ بھی ایجاد ہو گیا جس کی چھوٹی سی شیشے میں آپ مخاطب کو روبرو دیکھ سکتے ہیں۔ اس آلے کا نام کیا ہے؟ موبائل فون۔ تو بچوں یہ جو پڑھائی ہے آج ٹیلی فون کے حوالے سے ہے، کس طرح اس کی ایجاد ہوئی، کس نے اس کی ایجاد کی۔ اب جو ہے جتنی جدید فونز وغیرہ آ گئی ہیں
اس سے پہلے اس طرح کا نہ تھا، بالکل سمپل سادہ سیٹ ہوا کرتے تھے اور اسی کے ذریعے جو ہے لوگ ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کرتے تھے۔ بچوں آپ لوگ سب جو ہے اس پڑھائی کو بار بار گھر میں دہرائیے، اپنا وقت جو ہے بچائیے، اپنا کام ٹائم پہ کیجیے۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ ایسا ہی کریں گے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔